फरमाए हुए, लेकिन हर दीवाने के दिल पे राज करते हुए नजर आ रहे हैं। हर दीवाने के दिलों पे राज करते हुए नजर आ रहे हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। एक जब तो एक आने वाला आया था। कहाँ आया था? अजमेर की धरती पे आया था। कहाँ आया था? राजस्थान की सरजमीन पे आया था। उसका ताल्लुक यूरोप पे था, उसका ताल्लुक यूरोप से था। अल्लाहु अकबर ईसाई था, मजहब से ईसाई था, अंग्रेज था। हिंदुस्तान की जगह जगह गया, हिंदुस्तान का ताजमहल भी देखा उसने, हिंदुस्तान का कुतुब मीनार भी देखा उसने, हिंदुस्तान का जो है लाल किला भी देखा उसने, हिंदुस्तान की जामा मस्जिद भी देखी उसने। अल्लाहु अकबर कबीरा। जहाँ जहाँ गया था, जिस इवेंट में गया था, अपनी डायरी में नोट करता गया कि मैंने हिंदुस्तान में गया, यहाँ की तहजीब को ऐसे पाया था। किसी ने पूछा था उससे, ए घूमने वाले ये तो बता दे, जो उसके दोस्त अहबाब ने पूछा था, ये तो बता दे, तू हिंदुस्तान का सफर किया, तूने सबसे अच्छा काम क्या देखा, तूने सबसे अजीब क्या देखा? उसने कहा था, उसने जवाब दिया था, मैंने हिंदुस्तान का लाल किला भी देखा है, मैंने हिंदुस्तान का ताजमहल भी देखा है, मैंने हिंदुस्तान का कुतुब मीनार भी देखा है। अरे सुन लो, मैंने तमाम नहरों को देखा है, लेकिन सुनो, जो मुझे बात अजमेर मोहल्ला में नजर आई वो कहीं नजर नहीं आई है। उसने पूछा था, आखिर अजमेर मोहल्ला में क्या है, आखिर ये अजमेर कहाँ है? उसने कहा था, हिंदुस्तान में एक सूबा राजस्थान पड़ता है, एक स्टेट राजस्थान पड़ता है, वहाँ पे एक शहर अजमेर है, वहाँ पे हमने देखा है, हमने वहाँ देखा है, हमने वहाँ देखा है। एक आदमी जमीन के अंदर लेटा हुआ नजर आ रहा है, लेकिन पूरे हिंदुस्तान पर राज करता हुआ नजर आता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। हमने देखा है, अरे हजारों हजार लोग उसके मज़ार मुबारक पर आते हैं, फैज़ याब होते हुए नजर आते हैं। मजहब, कोई भी मजहब का ताल्लुक किसी से भी हो, अरे वहाँ पे हमने देखा, अरे हिंदू भी नजर आ रहे हैं, हमने वहाँ पे देखा, बुद्धिस्ट भी नजर आ रहे हैं, हमने वहाँ देखा है, अरे हमने वहाँ देखा है, हर मजहब के लोग नजर आ रहे हैं और ख्वाजा गरीब नवाज से फैज़ हासिल कर रहे हैं। ये शान है मेरे ख्वाजा की। लेकिन आपको बता दूं, ख्वाजा गरीब नवाज हिंदुस्तान आए, ये बड़ा अजीब मामला है। हिंदुस्तान आए, हिंदुस्तान दाता हजवेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, दाता गंज बख्श रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जिनका मज़ार अब पाकिस्तान में है, वहां आए, हिंदुस्तान की भाषा सीखी, क्योंकि आपका ताल्लुक तो ईरान के संजर से था ना। हिंदुस्तान में मेरे नबी ने फरमाया कि अगर तुम्हें किसी कौम के मकर और फरेब से बचना है तो जरूरी है कि उस कौम की पहले जबान सीखो। उस कौम की जबान सीखोगे तो उस कौम के मकर और फरेब से बच जाओगे। उसी हदीस की मुताबिकत करते हुए, उस हदीस पर अमल करते हुए गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साथ रहे। कुछ दिन यहाँ की जबान सीखी। ये हिंदुस्तान जो था उस वक्त जादूगरों की का बोलबाला हिंदुस्तान में था। हर कोई जादू पर इतना बिलीव करता था, एतकाद रखता था कि उसे और कुछ नजर नहीं आता था। बड़े बड़े जादू करते उस वक्त। लेकिन जब आए ख्वाजा गरीब नवाज आए थे तो मैं आपको बता दूं हिंदुस्तान के, अरे अजमेर, हिंदुस्तान के जो है राजस्थान में आए थे। पृथ्वीराज का दौर था, पृथ्वीराज का दौर हुआ करता था, राजा था पृथ्वीराज, उसकी तूती बोल रही थी अल्लाहु अकबर कबीरा। लेकिन जब आए थे ख्वाजा तो सबसे पहले कहाँ बैठे थे मुझे आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहले ख्वाजा आए थे, किसी चबूतरे पे न बैठे थे। अरे सबसे पहले आए थे ख्वाजा, किसी महल में न रुके थे, अपने मुरीदों के साथ आए थे। अल्लाहु अकबर कबीरा। कहाँ बैठे थे? एक मंदिर की सीढ़ियों पे ख्वाजा बैठे थे, मंदिर की सीढ़ियों पर ख्वाजा बैठे थे। अल्लाहु अकबर कबीरा। अरे हिंदुस्तान
ہندوستان میں آئے ہیں خواجہ، کہیں نہیں بیٹھے، مندر کی سیڑھیوں پہ بیٹھے ہیں، صبح کا وقت ہے، صبح کا وقت ہے، آپ نے دیکھا کچھ عورتیں آ رہی ہیں، ارے ہاتھ میں لٹیا نظر آ رہی ہے، دودھ کی لٹیا ہے، دودھ کا برتن نظر آ رہا ہے، اللہ اکبر کبیرہ۔ غریب نواز فرماتے ہیں اے بیٹیوں کہاں جا رہی ہو، اے بیٹیوں کدھر جانا ہے؟ کہنے لگی بابا پتہ نہیں ہے کہ مندر میں درشن کرنے جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ خواجہ غریب نواز کہتے ہیں یہ تو بتا دو تمہاری لٹیا میں کیا ہے، یہ تو بتا دو اس برتن میں کیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا اے بابا اس لٹیا میں دودھ ہے۔ کہا کس لیے لے کے جا رہی ہو؟ کہ چڑھانے جا رہے ہیں۔ اللہ اللہ، اس وقت کے قلندر غریب نواز نے کہا تھا اللہ آج میں آپ کو امت مسلمہ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، دیکھو خواجہ غریب نواز نے اسلام کو ہندوستان میں کیسے پھیلایا ہے۔ اللہ اللہ، ارے کہا یہ تو بتا دو کہ یہ پیتے ہیں؟ کہ اللہ اللہ، کہ بابا کیسی بات کر رہے ہو، پیتے ہیں؟ آج تک تو نہ پیے ہیں۔ یہی ہوتا ہے نا آج مندر میں، آپ دیکھتے ہیں میرا معاملہ کیا ہے، میرا کہنے کا مقصد کسی کے مذہب کے آستھا کو ٹھیس پہنچانا نہیں ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں جب دودھ چڑھایا تھا تو کہا تھا، خواجہ نے کہا یہ بتاؤ یہ دودھ چڑھا رہی ہو یہ پیتے ہیں یا نہیں پیتے ہیں؟ یہ دودھ بولیے دودھ پیتے ہیں یا نہیں پیتے ہیں؟ اب کیا تھا؟ عورتیں کہنے لگی بابا کیسی بات کر رہے ہو، کیسے پیئیں گے؟ خواجہ نے کہا اگر آج پی لیا تو؟ میرے خواجہ نے فرمایا اگر بتاؤ آج پی لیا تو کیا ہوگا؟ اتنا کہنا تھا، اتنا کہنا تھا۔ کہا بابا جی کسی نے کہا 10 سال سے پوجا کرتے ہوئے ہمیں ہو گئے، 20 سال سے ہمیں ہو گئے، ہم نے تپسیہ پہ تپسیہ کی لیکن آج تک نہ پیا۔ تو غریب نواز نے، مصطفیٰ کے شہزادے نے یہ کہا تھا ان خواتین سے کہ اگر آج پی لیا تو کیا ہوگا؟ کہا آج تک تو نہ پیا۔ کہا جاؤ جا کر کہہ دو کہ جو بابا سیڑھیوں پر بیٹھا انہوں نے کہا ہے اس دودھ کو پی لو۔ اللہ اللہ، یہ دودھ جو ہے جس کی تپسیہ کرتی ہوئی عورتیں جو ہے 20-30 سال سے کرتی ہوئی نظر آ رہی تھی، ان کے آباء و اجداد پوجا کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ اللہ اکبر کبیرہ، انہوں نے دودھ نہ پیا تھا، لیکن خواجہ غریب نواز نے جب کہا تھا اے جاؤ بیٹیوں جا کے کہہ دو جو بابا باہر بیٹھے انہوں نے کہا ہے دودھ پی لو، اتنا کہنا تھا۔ یہ عورتیں گئی تھی اس بت کے سامنے کھڑی ہو گئی اور کہا تھا جو بابا باہر بیٹھے ہیں انہوں نے کہا ہے دودھ پی لو، اتنا کہنا تھا۔ بتوں نے اپنی آنکھیں کھولی، حلق کھول دیا، سارا دودھ پی گئے، سارا دودھ پی گئے۔ جو کبھی ہل نہ سکتے تھے، جو کبھی بول نہ سکتے تھے، خواجہ کا کرم دیکھو، کرامت خواجہ دیکھو کہ ان کے کرامت ایسی ظاہر ہوئی کہ انہوں نے دودھ پیتے ہوا نظر آ رہے ہیں۔ اللہ اللہ، عورتیں جو ہے عورتیں واپس لوٹی ہیں، عورتیں دوڑتی ہوئی نظر آئی ہیں، خواجہ غریب نواز کے قدموں میں گر گئیں، کہنے لگی پوجا کروں تو کس کی کروں، تمہاری کروں یا ان کی کروں؟ تو خواجہ نے کہا تھا نہ تو پوجا میری کر، نہ تو پوجا ان کی کر، بلکہ پوجا اس کی کر جس نے ان پتھروں کو بنایا ہے، جس نے انسان ستاروں کو بنایا ہے، جس نے کائنات کو بنایا ہے۔ اللہ اللہ، اتنا کہنا تھا۔ خواجہ غریب نواز کے قدموں پہ گر جاتی ہے، میرے خواجہ انہیں کلمہ طیبہ پڑھا کر دائرہ اسلام میں داخل کر لیتے۔ شان ہے میرے خواجہ کی۔ آج ہندوستان میں جو اسلام پھلا پھولا ہے تو یہ میرے خواجہ کے قدموں کی برکت سے۔ اگر ہم نے خواجہ کو پایا نہ ہوتا، کوئی کہے کہ ہم اتنی تبلیغ کرتے ہیں، ہم نے اتنی تبلیغ کرتے ہیں، آج جب دیکھو مسجدوں میں تبلیغ نظر آ رہی ہے، آتی ہے نہیں آتی ہے نظر؟ تبلیغیں نظر آتی ہیں، لیکن کوئی ایسا بھی تو ہے، کوئی ایسا بھی تو ہو جس ایک ایسی ذات دکھا دو مجھے ہندوستان کی تاریخ میں جس نے ایک کو کلمہ نہ پڑھایا ہو، جس کو 2 نے نہ پڑھایا ہو، جس نے 3 کو نہ پڑھایا ہو، جس نے 4 کو، جس نے 1000 کو نہ پڑھایا ہو، 2000 کو نہ پڑھایا ہو۔ ایک ایسی ذات ہے خواجہ غریب نواز کی جنہوں نے 90 لاکھ کو کلمہ پڑھا دیا ہے۔